अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ान मोहतरम। आज के हम इस लेक्चर के अंदर पोशीदी निगाही पढ़ेंगे कि जो चीज़ें पहनी जाती हैं उनके नाम क्या हैं और उनके साथ जुमला बंदी वगैरह किस तरह से की जाती है। सबसे पहले हमारे पास बताया जा रहा है फ़र्क जो है किताब और किताबहा का, कि एक किताब और एक से ज़्यादा को किस तरह से अल्फाज को इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले हवाल पुरसी आ रही है, इसको हम साथ में पढ़ते हैं। शुमा अहले ईरान हस्ती, तुम ईरान से ताल्लुक़ रखते हो। ना, मन अहले सूरिया हस्तम, मैं सीरिया यानी शाम से ताल्लुक़ रखता हूँ। इसमें शुमा चीस्त, आपका नाम क्या है। इसमें मन हैदर हस्त, मेरा नाम हैदर है। ऊ कीस्त, वो कौन है। ऊ दोस्त मैन हस्त, वो मेरा दोस्त है। इसमें ऊ चीस्त, उसका नाम क्या है। इसमें ऊ मजीद हस्त, उसका नाम मजीद है। मजीद अहले लुबनान हस्त, ना वो अहले ईरान है। मजीद लुबनान से ताल्लुक़ रखता है, नहीं वो ईरान से ताल्लुक़ रखता है। वो उस्ताद है, ना वो दानिशजू है, वो दानिशजू है। ऑन किताब कीस्त, ये वो किताब किसकी है। ऑन किताब मजीद है, वो मजीद की किताब है। आगे चलते हैं। किताब शुमा कुजा है, आपकी किताब कहाँ पर है। किताब मैन दुए मीज़ है, मेरी किताब जो है वो मीज़ के ऊपर है। यह अहवाल पुरसी है जो पिछले 10 में थी। अब आता है गोश कुनीद व तकरार कुनीद। अल्फाज हैं एक और जमा की सीगे किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। अगर एक किताब है तो हम उसको किताब पढ़ेंगे, अगर बहुत सारी किताबें हैं तो हम किताब हा पढ़ेंगे। ये सिर्फ बेजान चीज़ों के लिए है। एक साबुन है तो उसको साबुन पढ़ेंगे, और बहुत सारे साबुन हैं तो उनको साबुन हा पढ़ेंगे। एक फुटबॉल है तो उसको तूप पढ़ेंगे, बहुत सारी फुटबॉलें हैं तो उसे तूप हा पढ़ेंगे। उसके बाद एक लिबास सब्ज है तो इसे एक लिबास सब्जी पढ़ेंगे, और अगर एक से ज़्यादा हैं तो लिबास हाये सैब्स, लिबास हाये सैब्स। इस तरह एक कफ्श बुजुर्ग है, एक जूता है तो उसको कफ्श बुजुर्ग पढ़ेंगे, और एक से ज़्यादा हैं तो कफ्श हाये बुजुर्ग, कफ्श हाये बुजुर्ग। इस तरह एक हुले है, जद रंग का एक तौलिया है तो उसे एक हुले जद पढ़ेंगे, अगर एक से ज़्यादा है तो हुले हाये जैत, हुले हाये जैत। सही है, एक से ज़्यादा हुले, एक से ज़्यादा टॉवल्स। उसके बाद आगे चलते हैं। एक पुर्तगाल है और वो बड़ा है तो उसको पुर्तगाल बुजुर्ग पढ़ेंगे, लेकिन अगर एक से ज़्यादा है तो पुर्तगाल हाये बुजुर्ग। सही है। इसी तरह एक अनार है लाल रंग का तो उसको अनार केरमेस पढ़ेंगे, अगर एक से ज़्यादा है तो अनार हाये केरमेस। इस तरह एक घड़ी है छोटी तो उसको पढ़ेंगे सात कूचिक, और इस तरह एक से ज़्यादा हैं तो सात हाये कूचिक। सही है अजीज़ान मोहतरम। अब हम आगे चलते हैं। किताब हाये शुमा कुजास्त, आपकी किताबें कहाँ पर हैं। इनकी अहवाल पुरसी आ रही है। शुमा अहले बहरैन हस्ती, ना मन अहले इराक हस्ताम, आप बहरैन से ताल्लुक़ रखती हैं, नहीं मैं इराक से ताल्लुक़ रखती हूँ। शुमा किताब फ़ारसी दारी, तुम्हारे पास किताब फ़ारसी है। बैले मन किताब फ़ारसी दारम, हाँ मेरे पास किताब फ़ारसी है। चंद किताब फ़ारसी दारी, आपके पास कितनी किताबें फ़ारसी हैं। मैन से था किताब फ़ारसी दारम, मेरे पास 3 किताबें फ़ारसी हैं। किताब ये शुमा कुजा است, तुम्हारी जो किताबें हैं वो कहाँ पर हैं। किताब ये मैन दर कुतुब खाने است, मेरी जो किताबें हैं वो लाइब्रेरी में हैं। लाइब्रेरी को फारसी ज़बान के अंदर क्या पढ़ते हैं, कुतुब खाने। सही है अजीज़ान मोहतरम। आगे चलते हैं। जुमला ज़ेरा बा क्लास बाहम जुमला ज़ेरा बाहम क्लासी खुद बेखानिद, अपना जो स्टूडेंट है आपके साथ जो पढ़ता है हम क्लासी, उसके साथ इनको पढ़ना है हमने। साथ में पढ़ते हैं। अनार शुमा कुजा est, आपके अनार कहाँ पर पड़े हैं। अनार मैन दुए मीज est, मेरे अनार जो हैं वो मेज के ऊपर हैं। पुर्तगाल शुमा कुजा est, आपके माल्टे कहाँ पर पड़े हैं। पुर्तगाल हा दस जौबे est, आपके जो माल्टे हैं वो डब्बे के अंदर हैं। तू पहाये हसन कुजा est, हसन की फुटबॉलें कहाँ पर हैं। तू पहाये ऊ जीर मीज est, उसकी जो गेंदें हैं, उसकी जो बॉलें हैं हसन की जिनसे वो खेलता है, ये मेज के नीचे है। फिर कफ्श शुमा कुजा est,
آپ کے جوتے کہاں پر ہیں؟ کافشهای من در جای کفشی است، میرے جو جوتے ہیں وہ جوتوں والی میز کے اندر پڑے ہیں۔ لباسهای مجید کجا است، مجید کے کپڑے کہاں پر ہیں؟ لباسهای او در کمد است، اس کے کپڑے جو ہیں وہ کمد کے اندر ہیں، الماری کے اندر ہیں۔ پھر دفترهای احمد کجا است، احمد کی جو کتابیں ہیں، کاپیاں ہیں، وہ کہاں پر ہیں؟ دفترهای او در کیف است، اس کی جو کتابیں ہیں وہ بیگ کے اندر ہیں۔ صحیح عزیزان محترم، اب اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ سلام، این توپهای کیست، یہ فٹ بالیں کس کی ہیں؟ السلام علیکم، این توپهای برادر من است، یہ بالیں میرے بھائی کی ہیں۔ توپها کجا است، فٹ بالیں کہاں پر ہیں؟ توپها زیر میز است، فٹ بالیں جو ہیں وہ میز کے نیچے ہیں۔ اسی طرح سے آگے آتے ہیں، کچھ نئے لفظ ہیں، یہ ہم ساتھ میں پڑھتے ہیں، ان کو بھی آپ لوگ نوٹ کر لیجئے اور کر کے مجھے سینڈ کر دیجئے گا۔ کھند، کھند بولتے ہیں عزیزان محترم، ان کے ہاں چینی کی کچھ بنائی جاتی ہے، ایک باکسز ٹائپ کی چھوٹی، جو چائے کے ساتھ یہ لوگ کھاتے ہیں، اس کو کھند کہتے ہیں۔ اس کے بعد کورے، کورے بولتے ہیں کیٹلی کو، کسی بھی قسم کی کیٹلی ہو اس کو بولتے ہیں کورے۔ اس کے بعد ہے قاشق، قاشق بولتے ہیں چمچے کو، قاشق بزرگ یعنی بڑا چمچہ، قاشق کوچک یعنی چھوٹا چمچہ۔ اس کے بعد ہوتا ہے قابلمے، قابلمے بولتے ہیں ایسے دیگچے جن کے اندر کھانا پکایا جاتا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے خاندان، خاندان بولتے ہیں کہ جن کے اندر قند رکھی جاتی ہے، وہ اس طرح کا دکھتا ہے، اس کے اندر یہ باکسز چینی کے یا پتہ نہیں کس چیز کے بنے ہوئے، چینی کے میخا میں بنے ہوئے ہوتے ہیں، ہائی ٹیمپریچر پہ اس کو کر کے تو بناتے ہیں، تو اس کو پھر منہ کے اندر ٹافی کی طرح رکھتے ہیں اور ساتھ میں چائے پیتے ہیں۔ پھر بشقاب، بشقاب بولتے ہیں پلیٹ کو۔ صحیح ہے، آگے چلتے ہیں۔ جملہ های را بخوانید، یہ جملے ہیں، ان کو ہم نے پڑھنا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کو یہاں پڑھنا کھند واضح ہو رہی ہوگی کس طرح کی کھند ہوتی ہے۔ صحیح ہے، کندھا در جعبه است، جو کندھا ہیں یہ جو چینی آپ کہہ لیں، یہ جو ہے چینی کو ایسے شکر کہتے ہیں، لیکن یہ کھند اسی طرح کی میٹھی ایک ٹافی ٹائپ سی ہوتی ہے۔ تو کندھا در جعبه است، یہ جو کھند ہے یہ ڈبے کے اندر ہے۔ چائے در کوری است، چائے جو ہے وہ کیٹلی کے اندر ہے۔ غذا در قابلمه است، کھانا جو ہے وہ دیگچے کے اندر ہے۔ سیبها در بشقاب است، سیب جو ہیں وہ پلیٹ کے اندر ہیں۔ قاشقها در جعبه است، چمچے جو ہیں وہ ڈبے کے اندر ہیں۔ قندان روی میز است، قندان جو ہے جس کے اندر قند رکھتے ہیں وہ میز کے اوپر موجود ہے۔ پاسخهای زیر را کامل کنید، یہ نیچے دیے گئے سوالات ہیں، ان کے جوابات دینے ہیں۔ غذای من کجا است، میرا کھانا کہاں پر ہے؟ غذای شما در قابلمه است، آپ کا کھانا جو ہے وہ دیگچے کے اندر ہے، یہاں پر قابلمه آئے گا۔ اس کے بعد عزیزان محترم، کندھا کجا است، کند جو ہیں وہ کہاں پر ہیں؟ کندھا در، کیا بولیں گے اس کو ہم؟ کاندان است، جو کندھا ہیں وہ کندان کے اندر ہیں۔ بشقابها کجا است، پلیٹیں کہاں پر ہیں؟ بشقابها روی میز است، بشقابیں جو ہیں، پلیٹیں جو ہیں وہ میز کے اوپر ہیں۔ قاشقها کجا است، قاشقها کہاں پر ہیں، چمچے کہاں پر ہیں؟ قاشقها در جعبه است، تمام چمچے جو ہیں وہ ڈبے کے اندر ہیں۔ صحیح ہے، تمام نہیں آئے گا، ویسے چمچے جو ہیں وہ ڈبے کے اندر ہیں، یہ اس کا ایگزیکٹ ترجمہ ہے۔ قابلمها کجا است، دیگچے کہاں پر پڑے ہیں؟ قابلمها روی میز است، یہ جو دیگچے ہیں یہ میز کے اوپر پڑے ہیں۔ چند تا کوره روی میز است، کتنے جو کیٹلی ہیں وہ میز کے اوپر پڑی ہیں، یہ کتنی ہیں؟ یہ 2 سے 4، صحیح ہے، 4 تا کوره روی میز است، میز کے اوپر 4 کیٹلیاں پڑی ہوئی ہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ اب چیمی پوشی کا آ رہا ہے، یہاں پہ پوشیدن وغیرہ کا، جو پوشیدن میں نے آپ کو مصدر بتایا تھا پہننے کا، تو جو چیزیں پہنی جاتی ہیں ان کی پہلے احوال پرسی آ رہی ہے، ان کو ہم چیک کر لیتے ہیں۔ این کفش کیست، یہ جوتے کس کے ہیں؟ این کفش احمد است، یہ احمد کے جوتے ہیں۔ احمد کیست، احمد کون ہے؟ احمد برادر من است، احمد میرا بھائی ہے۔ تو کفش چه رنگی می پوشی، تم کون سے رنگ کے جوتے پہنتے ہو؟ من کفش سیاه می پوشم، میں کالے رنگ کے جوتے پہنتا ہوں۔ اب یہ نیچے جملے آ رہے ہیں، ان کو ہم ایک بار دیکھ لیتے ہیں۔
اس کے بعد آج کا درس یہاں پر ہم تمام کریں گے اور جو پہننے والی چیزیں ہیں ہم ان کو ساتھ میں کل پڑھیں گے۔ من لباس آبی میں پوشا ہے، میں نیلے رنگ کا لباس پہن رہا ہوں۔ تو لباس سبز میں پوشی، تم ہرے رنگ کا لباس پہن رہے ہو۔ وہ لباس سیاہ میں پوشید، وہ کالے رنگ کا لباس پہن رہا ہے۔ من شال و قلعہ آبی میں پوشم، قلعہ بولتے ہیں ٹوپی کو جو ہم کل کے درس میں پڑھیں گے، صحیح ہے۔ من شال و قلعہ آبی میں پوشم، میں نیلے رنگ کے جو شال ہے اور ٹوپی جو پہن رہا ہوں۔ تو دستکش کرمز میں پوشی، تم نے جو ہے وہ لال رنگ کے دستکش یعنی دستانے پہنے ہیں۔ او کمربند سیاہ میں پوشد، صحیح ہے، وہ بیلٹ جو ہوتا ہے ہمارے مردوں کا اس کو کمر بند بولتے ہیں، یہ بھی کل ہم پڑھیں گے۔ تو وہ کمر بند سیاہ میں پوشد، وہ کالے رنگ کا کمر بند یعنی بیلٹ پہن رہا ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں، یہ خود سے کرنے والا کام ہے۔ اس کے بعد واجب شناسی آ جاتا ہے جو ہم کل کریں گے۔ آج کے اس درس کے اندر جو ہم نے پڑھا ہے اور اس میں جو آپ کا کام ہے، ایک تو آپ کو جو ابھی جو میں نے بے جان چیزیں بتائی ہیں ساری پرانے درسوں کے اندر، ان کو جمع کے صیغے میں کس طرح استعمال کرتے ہیں جملوں میں، وہ آپ نے کر کے بھیجنا ہے۔ دوسرا یہ نئے الفاظ ہیں، ان کو آپ اچھے سے یاد کر لیں، اور گنتی جو ہم نے پڑھی تھی 1 2 سے 4 5 6 7 8 9 10، یہ جو گنتی ہے اس کو آپ کہنے اللہ آپ کا کرم کرے، اس گنتی کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ یاد کرنا ہے اور جملوں کے اندر استعمال کرنا ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔